وہ پڑھتے بھی نہیں. اہل سنت والجماعت کھل کر کہتے ہیں کہ نماز تراویح ایک مشکل نماز ہے جو صرف رمضان شریف میں پڑھی جاتی ہے, جیسے جمعہ صرف جمعہ کے دن پڑھا جاتا ہے, وہ بھی باقی 11 مہینے میں نہیں پڑھی جاتی. اب غیر مقلدوں نے نہ تو شیعوں کی طرح کھل کر انکار کیا اور نہ سنیوں کی طرح کھل کر اقرار کیا. انہوں نے یہ کہا کہ وہ جو تہجد والی نماز ہے نا, 11 مہینے اس کا نام تہجد ہوتا ہے اور 12 مہینے اسی کا نام تراویح ہو جاتا ہے. نماز ایک ہی ہے, 11 مہینے نام اور ہوتا ہے, 12 مہینے نام. یہ ایسا ہی ہے جیسے کوئی کہے کہ میں 11 مہینے اپنی بیوی کو بیوی کہا کرتا ہوں, 12 مہینے ماں کہا کرتا ہوں. تو اب کوئی عقل مند پوچھے گا کہ آخر وہ 11 مہینے بیوی رہی, 12 مہینے ماں کیا کے دان کے کیا. اب یہ کہتے ہیں کہ نماز ایک ہے لیکن فرق ہو گیا ہے, 11 مہینے نام تہجد, 12 مہینے نام. 11 مہینے اس کا وقت رات کا آخری حصہ, 12 مہینے اول حصہ. 11 مہینے وہ اکیلے پڑی جائے گی 12 مہینے جماعت سے, 11 مہینے گھر میں, 12 مہینے مسجد میں. 11 مہینے میں اس نے قرآن ختم کرنا کوئی ضروری نہیں, 12 مہینے قرآن ختم کرنا ہے. 11 مہینے اس نماز کو نفل کہا جائے گا, 12 مہینے سنت مقدہ کہا جائے گا. اب یہ 6 فرق جو انہوں نے بیان کیے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ اسی 6 فرق کی ایک حدیث ہمیں سنا دیں. قیامت تک یہ ایسی حدیث نہیں سنا سکتے کہ حضرت نے خود فرمایا ہو کہ 11 مہینے نام یہ اور 12 مہینے اس کا نام یہ ہوگا. ان بیچاروں کو تو تراویح کا معنی بھی نہیں آتا. تراویح جمع کا لفظ ہے, اس کا واحد ہے ترویحا. آپ 4 رکعت کے بعد تھوڑی دیر آرام کرتے ہیں نا, کوئی تسبیح پڑھ لی, اس کو کہتے ہیں ترویحا. تو عربی میں جمع 3 سے شروع ہوتی ہے, کم از کم اس سے پہلے شروع نہیں ہوتی. تو جب آپ نے 4 رکعتیں پڑھ کر ایک مرتبہ آرام کیا تو ہم کہیں گے یہ ترویحا ہے. 8 رکعتیں پڑھ کر ایک مرتبہ پھر آرام کیا تو ہم کہیں گے ترویحا تین, 2 ترویح ہو گئے. اور 12 رکعتیں پڑھ کر جب تیسری دفعہ آرام کریں گے تو کم از کم اس پر لفظ تراویح استعمال ہو سکتا ہے, اس سے پہلے تو لفظ تراویح استعمال ہو سکتا ہی نہیں. تو ان بیچاروں کو اگر تراویح کا معنی بھی آتا ہوتا تو یہ کبھی 8 کے ساتھ لفظ تراویح استعمال نہ کرتے. اب یہ جو حدیثیں آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں وہ ساری تہجد کے بارے میں. یہ ایسا ہی مثال سمجھیں, آپ یہاں عصر کی کتنے فرق پڑتے ہیں؟ تو میں کہتا ہوں کہ آج اعلان کرتا ہوں کہ عصر کے 3 فرق ہیں. آپ کہیں وہ کیسے؟ میں نے کہا حدیث میں ہے. میں حدیث بھی ایک پڑھ دیتا ہوں جس میں 3 رکعت کا ذکر آ گیا. مولوی صاحب اٹھے کہ مجھے میرے مفتی بعد میں پوچھیں گے کہ آپ کو یہ کیوں نہیں ملی کام کا, ایک رکعت زیادہ ہمیں پڑھاتے رہے. انہوں نے اٹھ کر حدیث دیکھی کہ ٹھیک لکھا تھا 3 رکعت, لیکن 7 لفظ مغرب کا تھا, عصر کا نہیں. تو یہ مجھے کہنے لگے کہ آپ نے تو عصر کی رکعتیں بتانی تھی اور یہ تو مغرب لکھا ہے. تو میں کہتا ہوں آپ کو نہیں پتا, یہ مغرب اور عصر ایک ہی نماز کے 2 نام. مغرب اور عصر ایک ہی نماز کے 2 نام ہیں. بالکل یہی کیفیت ان کی ہے. کہتے ہیں کہ اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم رمضان اور غیر رمضان میں 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھا کرتے. تو ہم کہتے ہیں کہ ساری دنیا جانتی ہے کہ جو نماز سارا سال پڑھی جاتی ہے اس کا نام تہجد ہے. تو یہ تو تہجد کی حدیث ہے. تو کہتے ہیں آپ کو پھر پتا ہی نہیں, یہ تہجد اور تراویح ایک ہی نماز کے 2 نام ہیں. اب ہم یہ پوچھتے ہیں کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ میں جب مسجد نبوی میں 20 رکعت با جماعت ہو رہی تھی, اماں عائشہ صدیقہ حیات تھیں یا نہیں؟ ان میں نبی کی سنت کا اتنا جذبہ تھا جتنا آج کے غیر مقلدوں میں ہے یا نہیں؟ زیادہ تھا. وہ کیسے؟ پہلے آج کا جذبہ سن لے. ایک آدمی رمضان میں بالکل روزہ نہیں اس نے رکھا, کوئی نماز نہیں پڑھی, نہ روزہ رکھا نہ نماز پڑھی, اس کو کبھی غیر مقلد کے خلاف کوئی اختیار شائع نہیں کریں گے, نہ اسے کچھ کہیں گے. جاتے یہ بیچاری ہماری تبلیغی جماعت ہے نا, لوگوں نے ان کا نام رکھا لسوڑا پارٹی. یہ جس کو چمٹ جاتے ہیں ایک دفعہ تو مرد دکھا دیتی, آگے اس کی مرضی. تو اب دیکھیے ان کا کام ہے
نماز بے نمازیوں کے پاس جانا, بیچارے منتیں کرتے ہیں ان کو لے آتے ایک دفعہ مسجد. غیر مقلد کبھی بے نمازی کے پاس نہیں جاتا. جب ہماری تبلیغی جماعت نے منتیں کر کے اس کو نماز پر لگا لیا, اب وہ ہو گیا نمازی, اب یہ آ جاتا ہے. ایک ادھر سے آئے گا تیری نہیں ہوتی, دوسرا ادھر سے آئے گا تیری نہیں ہوتی. تو یہ فرقہ ہے نمازیوں کے دلوں میں وضو سے ڈالنے والا. جب تک کوئی نماز نہیں پڑھتا اس وقت تک یہ کچھ نہیں کہتے جاتے. تو یہی حال رمضان شریف میں ہے, جس نے پانچوں نمازیں نہیں پڑھی, روزہ بھی نہیں رکھا, نہ اس کے خلاف کوئی تقریر ہے, نہ کوئی اشتہار ہے, نہ کوئی انعامی چیلنج ہے. اب جناب جس بیچارے نے روزہ رکھا, پانچوں جماعتوں میں تکبیر اولا میں شریک ہوا, اب رات کو تراوی بیچارہ 20 پر بیٹھا, جناب اس کے کپڑے پھاڑیں گے. 20,000 روپے کا چیلنج, 20,000 روپے کا چیلنج, 25,000 روپے کا چیلنج. اس بیچارے نے یہ گناہ کر لیا 20 تراوی پر بیٹھے. آپ اندازہ لگائیں, یہ فرشتے 11 مہینے جنت کو آراستہ کرتے ہیں رمضان کی خوشی میں, اور غیر مقرب 11 مہینے میٹ میں کرتے ہیں کہ بھائی پچھلے سال خانپور کی کس مسجد میں تراویوں پر لڑائی نہیں کرائی تھی, اس طرح وہاں ضرور کرانی ہے بات لڑائی. تو اب بیچاروں کا مشن آپ دیکھے ہے کیا, ہماری تبلیغی جماعت نماز پر لگاتی ہے, یہ آہستہ آہستہ ہوتے ہیں کہ اب تیری نہیں ہوتی, تیری نہیں ہوتی, اور پھر بڑے خوش ہوتے ہیں. یہ تبلیغی جماعت والے جب کبھی واپس جاتے ہیں نا رائے گنج, تو وہاں اپنی کاروائی چلاتے ہیں, ہم نے یہ کیا اور اس طرح ہمیں کہا گیا, ہم نے یوں کیا. تو یہ بھی رات کو بیٹھ جاتے ہیں اور کاروائی سناتے ہیں. ایک کہتا ہے آج میں نے 3 ہرجیوں کو کہا تھا تو بے نماز ہے, دوسرا کہتا ہے میں نے کہا تھا کہ تو مشرک بھی ہے, وہ کہتے شاباش تو زیادہ اچھا ہے. تیسرا کہتا ہے میں نے تو آج سارا دن چھٹی لی تھی اور پھر کر ایک ہی دکان پر کہہ رہا تھا کہ تم بے نماز ہو, تمہاری نماز نہیں ہوتی, تمہاری نماز نہیں ہوتی. میں کہا بس جنت کا سرٹیفکیٹ تو ہی آج لے کے آیا, یہ سب کچھ کر کے آیا, اتنا بڑا کام. تو اب دیکھیے بعض ہمارے حنفی دوست بھی ان کی دیکھا دیکھی نکل جاتے ہیں ہاتھ پڑھ کر. میں آپ سے ایک مسئلہ پوچھ کر ختم کرتا ہوں. ظہر سے پہلے کتنی سنتے ہیں آپ پڑھتے ہیں, یہ موقعہ ہے یا غیر موقعہ جی؟ تو آپ ایک مشورہ میں آپ کو دوں گا, مہینے میں ایک دن 4 کی بجائے 2 پڑھا کریں, ٹھیک ہے جی؟ کیوں مہینے میں ایک مرتبہ؟ تو دیکھو آپ کے کبھی تصور میں بھی یہ بات نہیں آئے گی کہ ہم 4 سنتوں کو 2 پڑھیں, آئے گی؟ اسی طرح 20 رکعت تراوی سنت موقعہ ہے. جس طرح زور کی 4 رکعتوں کو 2 پڑھ کر چلے جانا, نہ آپ کا دل مطمئن ہوگا اس کر کے میں نے سنت پڑھی ہے. جو لوگ 8 پڑھ کر چلے جاتے ہیں وہ 2 سنتوں کو ضائع کرتے ہیں, اور کس مہینے میں؟ جس میں نفل کا ثواب فرض کے برابر ہوتا ہے, جس میں نفل پڑھنے کا ثواب جو ہے اجر وہ فرض کے برابر ہوتا ہے. 2 سنتیں کون سی ضائع کرتے ہیں؟ ایک تو یہ 8 پڑھ کے چلے گئے, 12 نہیں پڑھی تو سنت پوری نہ ہوئی, دوسرے قرآن بھی پورا نہیں سنا. ایک قرآن پڑھنا یا سننا یہ سنت ہے. تو اب اندازہ لگائیں رمضان شریف میں تو لوگ کوشش کرتے ہیں کہ نوافل بھی زیادہ پڑے جائیں, کوشش کرتے ہیں نا اللہ کے نیک بندے. اور غیر مقلدوں کی تو بات ہی نہیں بیچاروں کی, اللہ تعالیٰ نے دیکھو وہ نماز کے دشمن ہے نا غیر مقلد, تو خدا نے ان پر ایک عذاب بھیجا ہوا ہے, شاید آپ نے کبھی دیکھا یا نہیں. آگے پیچھے خارج ہو نہ ہو نماز ہی ان کو خارج ضرور ہوتی ہے, کبھی یہاں انگلی ہے, کبھی یہاں ہے, کبھی یہاں ہے, کبھی بس جو نماز شروع ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی نماز میں ان پر خارج مسلط کر دی ہے, بس جناب نماز سے فارغ ہوں گے پھر نہ کوئی خارج نہ کچھ. سکون سے نماز پڑھ سکتا ہی نہیں غیر مقلد, وہ کہتا تھا تمہاری نہیں ہوتی, لیکن ان کا نقشہ دیکھنے والا ہوتا کہ ان کی کیا ہوتی. تو اس لیے 20 رکعت تراوی جو ہیں یہ سنت موقعہ ہیں, 8 رکعت کے ساتھ. آپ کو کہے 8 ہیں, آپ صرف ایک بات پوچھیں, 8 رکعت کے ساتھ تراوی کا لفظ اللہ کے نبی سے, کسی خلیفہ راشد سے, کسی ایک صحابی سے, کسی ایک تابعی سے, کسی ایک تبع تابعی سے دکھا دیں, ہم 25,000 نام دیں گے. پورے خیال قرون میں 8 رکعت کے ساتھ تراوی کا لفظ ملتا ہی نہیں, 20 کے ساتھ ہم دکھائیں گے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اکٹھا کرتے کاریوں کو, فرماتے ہیں تراوی پڑھاؤ 5 ترویحات عشرین رکعت, تراوی کا لفظ ساتھ موجود ہے,
20 رکعت کے ساتھ ہم دکھا سکتے ہیں, لیکن آٹھ کے ساتھ تراویح کا لفظ یہ سارے مل کر نہیں دکھا سکتے. تو اس لیے ہمارے جو حنفی دوست اتنی سستی کرتے ہیں ان کے بارے میں کہہ رہا ہوں کہ آگے پیچھے تو لوگ تہجد کے لیے مشکل اٹھتے ہیں نا, رمضان میں اٹھ کر بھی تہجد سے معروم ہے وہ تہجد نہیں پڑھتے, لیکن آپ لوگ جو ہیں یہ تہجد بھی پڑھیں اور تراویح بھی 20 پوری پڑھیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. اختلاف کیا ہوتے ہیں کہ بھئی یا تو ہمیں قرآن میں بھی حکم نہیں مل رہا, حدیث مبارک میں بھی حکم نہیں مل رہا, اور اجماع صحابہ میں بھی کوئی فیصلہ نہیں مل رہا, اور کسی ایسا مسئلہ بھی نہیں مل رہا جس پر ہم قیاس کریں. اب مجتہدین بھی اجتہاد کرتے ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں, تو لازمی بات ہے ایک مجتہد کے اجتہاد میں اور دوسرے مجتہد کے اجتہاد میں فرق آ جائے گا, فطری بات ہے, یہ تو ایک یعنی نیچر ہے. جب دو آدمی کسی بات کو سوچنے کے لیے بیٹھیں گے تو ہر آدمی کی سوچ اپنی ہوتی ہے, ہر آدمی کے سورس آف معلومات جو ہیں وہ اپنے ہوتے ہیں, اس لیے ان کے اندر اختلافات پیدا ہوتی. یا مثلاً ایک مسئلہ ایسا آ گیا کہ اس میں دو حدیثیں مل رہی ہیں, دو حدیثیں مبارک جو ہیں مل رہی ہیں, مثلاً ایک حدیث مبارک کہہ رہی ہے کہ کوئی نہ صلاۃ الاخلاف فاتحہ دل کتاب, کہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی. اب ایک حدیث مبارک یہ آ رہی, اور دوسری حدیث مبارک ہمیں ابھی موسیٰ اشعری کی مسلم شریف میں مل رہی ہے جس میں حضور نے نماز سکھلائی ہے, جس میں نماز حضور نے سکھلائی. یہاں تو فاتحہ کی مطلق فضیلت کا ذکر ہے نا کہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی. ایک حدیث مبارک ہے جو تعلیم صلات میں ہے, یعنی جہاں حضور نماز پڑھنا سکھلا رہے ہیں, آپ نے فرمایا اذا کبر فکبروا, جب امام کہے اللہ اکبر تو بعد میں کہو اللہ اکبر, اذا رکع فارکعوا, جب رکوع کرے تم بھی رکوع کرو, جب سجود کرے تم بھی سجود کرو, جب وہ سمے اللہ لمن حمدہ کہے تو تم ربنا ولک الحمد کہو. اسی حدیث میں یہ لفظ بھی آ گیا کہ اذا قرأ فانصتوا, اور جب امام پڑھے تو تم چپ رہو. اسی حدیث مبارک میں یہ بھی آ گیا کہ اذا قال غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, کہ جب امام کہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین, تم کہو آمین. اب یہ حدیث مبارک بھی آ گئی. اسی طرح ایک اور حدیث مبارک بھی آ گئی کہ من کان لہ امام فقراءت الامام لہ قراءت, جس آدمی کا امام موجود ہے تو امام کا پڑھنا مقتدی کا پڑھنا, یہ بھی حدیث مبارک آ گئی. اسی طرح حدیث مبارک میں یہ بھی آ گیا کہ اگر امام کوئی غلطی کرے, مقتدی نے غلطی نہیں کی, لیکن امام سجدہ کرے گا تو ہم سب سجدہ کریں گے, حالانکہ غلطی تو صرف امام نے کی تھی, ہم مقتدیوں نے تو کوئی غلطی نہیں کی تھی, لیکن چونکہ امام کی غلطی سب کی غلطی بن گئی, امام کی سیت جو تھی وہ سب کی سیت بن. اب جب کتنے حدیثیں جمع ہو گئیں تو اب وہ محدثین کرام, ائمہ فقہاء الاسلام, ائمہ مجتہدین سب نے پھر حدیثوں کو سمجھنے کے اندر اپنے اپنے فہم کے مطابق کوشش کی کہ ہم سمجھیں اور کوشش کریں تاکہ حضور پاک کی حدیث کے مطابق ہمارا عمل ہو, حضور کے حکم کے مطابق ہماری نمازیں ہوں اور ہمیں کوئی پریشانی نہ ہو. تو بعض ائمہ نے تو یہ سمجھا, انہوں نے کہا جی زیادہ بحث میں ہم چپ پڑھیں, بس جب فاتحہ کے بغیر نماز حضور نے فرما دیا نماز ہی نہیں, بس فاتحہ پڑھو, چاہے مقتدی ہے چاہے امام ہے چاہے جاری نماز ہے چاہے سری نماز ہے چاہے علیحدہ پڑھ رہا ہے امام کے پیچھے پڑھ رہا ہے چاہے فجر ہے سوہ رہے اصل رہے مغرب ہے, بس فاتحہ کے بغیر نماز ہوتی. انہوں نے اس حدیث مبارک کو سامنے رکھ لیا, اور باقی احمد نے فرمایا, انہوں نے کہا کہ بھائی جب قرآن کہتا ہے کہ اذا قرئ القرآن فاستمعوا له, قرآن سے تو جب قرآن پڑھا جائے تو تم سنو اور چپ کرو, اور حضور نے فرمایا اذا قرأ الامام فانت, جب امام پڑھے تو تم چپ کرو. انہوں نے کہا ہاں بس اب اس کا حل یوں کرتے ہیں کہ جس نماز میں امام پڑھ رہا ہے اور ہم سن رہے ہیں, انہوں نے کہا اس میں تو نہ پڑھو, جیسے فجر کی نماز ہے مغرب کی نماز ہے عشاء کی نماز ہے, امام چار سے پڑھے گا,